बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बद्दुआओं के हवाले से बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। यास्मीन कौसर ने कहा कि सर आपने मुआशरे की दुखती रग पर हाथ रख दिया और ये एक बहुत संजीदा मसला है। अल्लाह ताला हमारी माओं बहनों को अक्ल और समझ दे कि वो अपनी ज़ुबान से बुरे अल्फाज और बद्दुआएं देकर अपनी ही औलाद के पाँव पे कुल्हाड़ी ना मारा करें। इसी वाले से बहुत सी लड़कियों ने उन बद्दुआओं के हवाले से जो उन पे बीती, कुछ ने तो ये लिखा कि उनके घर उजड़ गए। उनकी माएँ कहती थी कि अल्लाह करे तू उजड़ जाए और तू जिस तरह तू मुझे सताती है लोग तुम्हें सताएं। और ये बहुत सारी बच्चियों ने कहा कि हमने भुगता है। रानी मानी ने कहा सर आज की वीडियो सुन के बहुत दुखी हूँ। हम बहनों का सारा बचपन और जवानी इसी तरह की बद्दुआएं सुनते गुजरा। मेरी अम्मी हमेशा मरने की और ससुरालियों के हाथों पिटने की बद्दुआएं देती थी और बड़े खुलूस से देती थी। मेरी एक बहन भरी जवानी में वफात पा गई और दूसरी ससुराल में नाखुशी के साथ, और उसको एक दिन की भी खुशी मुयस्सर नहीं आई। अल्लाह ऐसी माओं को हिदायत दे। पता नहीं उनके पास जो बसीरत की कमी होती है। हम तो ये सुनते हैं कि माओं के पास बड़ी मोहब्बत बड़ी वाफर मिकदार में होती है, पर ये जो गुस्सा है और कम अकली है और नादानी है ये भी बड़े थोक के हिसाब से माओं के पास होती है। राबे कहती है कि सर अगर किसी से ये बद्दुआ वाली गलती हो जाए और बाद में बहुत ज़्यादा वो माफ़ी मांगे तो क्या अल्लाह ताला उसकी बद्दुआ को कबूल करेंगे या नहीं करेंगे? इसमें क्या सूरत हो सकती है? लाइक अल्लाह तेनू पूछे और अल्लाह तेनू और तेरा बेड़ा बह जाए, क्या ये बद्दुआएं हैं? राबे बेटा दो बातें आपके सवाल में हैं। एक पे तो हल्की फुल्की मुझे हंसी आ रही है, वो ये कि ये कहा जाता है कि बेल्ट से निकला हुआ पेट और कमान से निकला हुआ तीर वापस नहीं आता, पर इट्स फॉर लाइटर नोट। बद्दुआ के बारे में मैं सच्ची बात बताऊं, आई एम कंफ्यूज्ड। मैंने एक दो लोगों से पूछा और उन्होंने कल का वादा मुझसे किया कि जी हम किससे पूछ के बताएंगे। अगर तो अल्लाह ताला ने उस बद्दुआ को कबूल करके सैंक्शन कर दिया, पर हम नहीं जानते वो सैंक्शन हुई या नहीं हुई। वो तो कुछ अरसे बाद जब उसका इजहार होता है तो उस दुख से और तकलीफ से हमें पता चलता है। लेकिन अपने मेहरबान रब से तवक्को तो इंसान को यही होती है। पर जिस तरह तलाक का मामला है कि अत्तलाक़ु मर्रतान, कि आप जिन्होंने तमाशा बनाया हुआ होता है मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा और दे देते हैं और बार बार देते हैं और फिर रुजू कर लेते हैं, तो उनके बार बार रुजू करने से वो जो हद है वो ख़त्म नहीं हो जाती। दो दफ़ा आप दे सकते हो और तीसरी दफ़ा वो हो जाती है। तो बहुत मुमकिन है बद्दुआओं के मामले में भी ऐसा हो। अब चूंकि बहुत वाज़ेह हदीस या आयत मेरे सामने नहीं है कि किसी ने उस ज़माने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा कोई सवाल उठाया हो, ज़रूर मुमकिन है उठाया हो और मेरी नज़र से ना गुजरा हो कि अगर बद्दुआ मुंह से निकल जाए और बार बार निकले और निकलती रहे तो उसकी कबूलियत की क्या सूरत है। अल्लाह ना कबूल करना चाहे तो उसकी मर्ज़ी, और कबूल करना चाहे तो उसकी मर्ज़ी। ज़ाहिर है इस कबूलियत के लिए भी तो कोई हद बंदी होगी ना, कि अगर किसी ने मजाक ही बनाया हुआ है तो फिर तो वो सज़ा मिलेगी और उसकी नस्ल को मिलेगी, चूँकि ये बेहतियाती जिसकी तरफ से हुई और जिसके लिए हुई दोनों ही उसको भुगतते। मिसेस खावर ने कहा कि सर आप बहुत अच्छे मशवरे देते हैं। मुमकिन है कुछ लड़कियों के और कुछ बड़ी उम्र की औरतों के दिल बदल जाएं, उनकी ज़ुबानों पे आए लफ्ज़ बदल जाएं, उनकी बद्दुआएं दुआओं में बदल जाएं। इसी तौर पे मिस मंजूर कहती हैं कि मेरे शौहर मुझे बहुत परेशान करते हैं और मैं भी उन्हें बहुत बद्दुआएं देती हूँ। ज़हनी तौर पे मैं बहुत परेशान हूँ, इसका हल बताइए। मेरे बच्चे कैसे हल बताया जाए? ये परेशानी आपकी वजह से है और आप कहते हो आप परेशान हो, तो परेशान तो गरीब आपका मियाँ है और ख़ातून को अपने मियाँ की परेशानी कम करने के लिए उसके घर या उसके रिश्ते में दिया गया है। यानी उसको आप कोई उसकी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ नहीं है कि वो आपके तवाफ़ करे
لڑکی نے اپنے میاں کے طواف کرنے ہوتے ہیں. لڑکی کے لیے محور و مرکز جو ہے اس کا میاں ہے. جب آپ اس سے محبت نہیں کرو گے, اس کو توجہ نہیں دو گے, اس کا خیال نہیں کرو گے, تو پھر رشتہ چل نہیں پائے گا. رشتہ عام طور پہ ذہن میں پہلے ٹوٹتا ہے, پھر لفظوں سے ٹوٹتا ہے, اور پھر اس کے بعد قانونی طور پہ ٹوٹتا ہے. تو آپ اگر جنرل اس کا حل چاہتے ہو تو پھر کسی روز کاؤنسلنگ کے لیے مجھ سے رابطہ کیجئے, ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں صورت ہو سکتی ہے. حضرات, اس سے پہلے کہ آج کا ہم اس کلپ کو مکمل کریں, ریبے کا جو سوال تھا کہ کیا اللہ تینوں پوچھے یہ بد دعا ہے, تو میرے بچے بد دعا ہی نہیں ہے, یہ بہت ڈاڈی بد دعا ہے. ہم نے تو عقل مندوں سے, دانش مندوں سے اور دانشوروں سے اور بڑوں سے یہ سنا اور سیکھا کہ زندگی میں اگر کسی سے دعا بھی لینی ہو تو کہنا چاہیے لوگوں کو کہ مجھے تم یہ دعا دو کہ اللہ مجھے بنا حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے. چونکہ جس کو روک لیا گیا حساب کتاب کے لیے, پوچھنے کے لیے, پوچھ پڑتال کے لیے, تو وہ یہاں پولیس سے نہیں بچ پاتا تو خود اللہ کے یہاں کیسے بچت ہوگی. پھر تو یہاں تو وہ الزام بھی آ جاتے ہیں جو اس نے کیے نہیں ہوتے, پر وہاں تو اس کی انگلیوں کی پوروں, زبانیں, جسم کے پورے اعضاء, دل, نیت تک گواہی دے گی کہ اس نے یہ کیا ہوا ہے. سو اللہ کی رحمت سے یہ آس توقع اور تمنا رہنی چاہیے کہ وہ نہ پوچھے, اور کبھی اپنے بچوں کو یا کسی بھی پیارے کو, عزیز کو یہ بد دعا نہ دیجئے کہ اللہ اسے پوچھے. اسی طور پہ یہ جو دوسری بد دعا ہے کہ تیرا بیڑا بہہ جائے, اس کا مطلب ہے آپ اس کی پوری زندگی برباد کرنے کی. جس غریب کی زندگی پوری ایک بحری جہاز اور کشتی کی طرح ہو, یا اس میں بہت ساری کشتیاں ہوں, اسے بیڑا کہتے ہیں نا, اور ایک ہوتا ہے بیڑا اٹھانا, وہ اور چیز ہے. یہ بیڑا بہنا ہے. بیڑا جو سمندر میں ہوتا ہے, جہازوں کا بحری بیڑا, امریکہ کا بحری بیڑا, پاکستانی جہازوں کا بیڑا, اور یہ جو ہوتی ہیں آبدوزیں. جب آپ کا بیڑا بیٹھ جاتا ہے, بیٹھنے کا مطلب ہے ڈوب گیا, ڈوبے گا اپنے وزن سے, اپنی کمی کوتاہی سے. ظاہر ہے اس بیڑے میں تو گناہ نہیں ہوتے, اس میں سوراخ ہوتے. سوراخ کون کرتا ہے؟ اپنی کم عقلی کرتی ہے, جب بعض لوگ کر دیتے. اب ان گناہوں کی وجہ سے ہوا ہو یا اپنے ہاتھوں وہ سوراخ ہوئے ہوں, جب اس کے اندر وہ پانی آتا ہے تو پھر وہ پورا وزن لے کے ڈوب جاتا ہے. تو یہ بھی بد دعا ہے اور بہت بری بد دعا ہے. یہ پنجابی کی بد دعا ہے, اور یہ دونوں بڑی بھاری پڑتی ہیں. سو آئی ڈونٹ نو, جو ٹپیکل اردو والے ہیں ان کی مائیں غصے میں آ کے کیا سخت بد دعا دیتی ہیں. ممکن ہے بد دعا میں کوئی لسٹ ہو اور اس میں کوئی ٹک مار کیا جائے کہ تمہیں کون کون سی بد دعا ملی, تو اس کی بھی اچھی خاصی ورائٹی جمع ہو جائے. چونکہ کم عقل عورتیں اور طرح بد دعا دیتی ہیں, غصے والی اور طرح دیتی ہیں. بعض کے تو اللہ معاف کرے ناک پہ, منہ پہ, ہونٹوں پہ غصہ ہی غصہ ہوتا ہے, تیرے بال ٹوٹ جائیں, تو تڑف کے مر جائیں, تو کسی گڈی تھلے آ جائیں. یعنی ایسی ایسی گھٹیا بد دعائیں دیتی ہیں. وہ پچھلے دفعہ ہم نے آپ کو ذکر کیا تھا, کرچی کرچی ہونے والا, چیزیں ہو جاتی ہیں. انسان کو اس وقت سے ڈرنا چاہیے کہ آپ نے ایک پیارے سے بچے کو پالا پوسا, کامیابی کے لیے بنایا, اور آپ کی اپنی بد دعائیں اس کا سانس بند کر دیں, اس کا دم لے جائیں, اور وہ زندگی کی ہر نعمت سے اور خوشی سے اور کامیابی سے اور سکھ سے محروم ہو جائے, کسی اور کی وجہ سے نہیں, آپ کی اپنی وجہ سے. اسی کے بالکل برعکس میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ بیٹوں اور بیٹیوں کو بھی تھوڑا محتاط رہنا چاہیے. ایسی جو منہ زور عورتیں ہیں, جو بد زبان یا لمبے زبان والی ہیں, مائیں, ظاہر مائیں تو آپ کی, ان کو آپ ڈس اون نہیں کر سکتے, تو تھوڑا ان سے کوئی ڈسٹینس کرنا چاہیے, تاکہ یہ انہوں نے, اچھا جو ان کے اندر ہے انہوں نے وہی نکالنا ہے. وہ ان کے اندر کیوں ہے؟ ان کی ماں کی وجہ سے, ان کے گھر کی وجہ سے, آئی ڈونٹ نو, ان کی لرننگ کی وجہ سے. پر کبھی کبھی یہ بد دعائیں پھر ان کے بہوؤں کو بھی جاتی ہیں, ان کے پوتے پوتیوں کو بھی جاتی ہیں, بہت تکلیف ہوتی ہے. دو بڑے مشہور شاعر ہیں, آرزو لکھنوی, انہوں نے بھی ایک بد دعا کے حوالے سے شعر کہا کہ مرتا ہوں شب فراق ہے موت, اپنی مجھے بد دعا لگی ہے. میر کا ایک شعر ہے, پہلا مصرع تو مشکل سا ہے, دوسرا مصرع جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ورنہ کس شب آپ کو میں بد دعا کرتا نہیں. یعنی بد دعا کرنا یہ کوئی بہت احسن کام نہیں ہے, لیکن صرف خواتین نہیں, مردوں میں اور شاعروں میں بھی یہ لت رہی ہے. جب آپ کو محرومی ہوتی ہے, لائک فیض کا ہے
چلمن کی اوٹ بیٹھ کے چخ کرتے ہو مگر تن کے چنو گے میری اگر بد دعا لگی تو بد دعا سے پرہیزی کرنا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔